पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इंडिया के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के लिए अहम फैसले का वक्त आ गया है। क्या ये दोनों मुल्क सदर ट्रंप की दावत पर गज़ा के लिए बनाए गए बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होंगे? इसराइल बज़ाहिर इस बोर्ड से कुछ ज़्यादा खुश नहीं, और फिर गज़ा के लिए बनने वाले इस बोर्ड पर सबसे बड़ी तनकीद, आला सतह पर इस बोर्ड में कोई फ़लस्तीनी शामिल नहीं। क्या ऐसा बोर्ड कामयाब हो सकता है? क्या ये इंडिया, पाकिस्तान और इसराइल को आमने सामने ले आएगा? मैं हूँ खालिद करामत और ये आज जहानुमा की हमारी टॉप स्टोरी है। इसके अलावा प्रोग्राम में देखिएगा, स्पेन में 2 तेज़ रफ्तार ट्रेनों के हादसे के नतीजे में कम से कम 39 अफराद हलाक, और सदर ट्रंप का टैरिफ्स के जरिए यूरोपीय ममालिक पर ग्रीनलैंड के मामले में दबाव। नॉर्वे के वज़ीर आज़म को ख़त में कहा कि अब अमन के बारे में सोचना उनको अपनी जिम्मेदारी नहीं लगता। सदर ट्रंप ने गज़ा के लिए कायम बोर्ड ऑफ पीस में इंडिया और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को शामिल होने की दावत दी है। वो बाज़ अहम नामों का ऐलान पहले ही कर चुके हैं, और जो बात बहुत से लोगों को खटक रही है वो ये है कि इस बोर्ड में कोई फ़लस्तीनी शामिल नहीं है। इसराइल कुछ दीगर वजूहात की बिना पर इससे खुश नहीं। इसके अलावा इंटरनेशनल फोर्स जिसने गज़ा की सिक्योरिटी संभालनी थी, इसमें पाकिस्तान और तुर्की की मुमकिन शमूलियत के बारे में भी शायद इसराइल को एतराज़ात हैं। इस मंसूबे का मकसद तो ये बताया जाता है कि ये गज़ा में तामीर नौ और सिक्योरिटी वगैरह को देखेगा, लेकिन इसके बारे में बहुत से सवाल हैं कि ये काम कैसे करेगा। सदर ट्रंप खुद बोर्ड ऑफ पीस के सरबराह होंगे। उनके अलावा बरतानिया, तुर्की, मिस्र और कनाडा के साथ साथ इंडिया और पाकिस्तान समेत 60 मुल्कों के रहनुमाओं को बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने की दावत दी गई है। इस बोर्ड के नीचे फाउंडिंग एग्जीक्यूटिव बोर्ड होगा। इसमें अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, सदर ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर और साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म सर टोनी ब्लेयर शामिल हैं। उनका बुनियादी काम सरमायाकारी और सफारतकारी होगा। इसके अलावा गज़ा एग्जीक्यूटिव बोर्ड है जो ग्राउंड लेवल पर इंतज़ामी अमूर की निगरानी करेगा। इस बोर्ड में तुर्की, कतर और मुत्तहदा अरब अमारात की सीनियर सियासी और सफारती शख्सियात शामिल होंगी। इसमें इसराइल की भी नुमाइंदगी होगी जो एक ताजिर याकीर गबे करेंगे। फिर एक नेशनल कमेटी है जो फ़लस्तीनियों पर मुश्तमिल है। इस कमेटी में ऐसे लोग शामिल हैं जो इस वक्त किसी सियासी जमात से मुंसलिक नहीं हैं। इस कमेटी की क़यादत डॉक्टर अली शाद करेंगे जो माजी में फ़लस्तीनी वज़ीर रह चुके हैं। ये कमेटी इंतज़ामी अमूर की निगरानी करेगी। लोग इस पर तनकीद कर रहे हैं कि इसमें फ़लस्तीनी सियासी क़यादत को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया है। क्विंसी इंस्टीट्यूट फॉर रिस्पॉन्सिबल स्टेटक्राफ्ट से वाबस्ता खालिद अलगंदी ने इस बोर्ड पर होने वाली तनकीद के बारे में बताया। ये बोर्ड यानी वो ढांचा जो बनाया गया है 2 सतहों पर मुश्तमिल है, और इसमें सिर्फ गैर मुल्की शामिल हैं, फ़लस्तीनी नहीं। पहली सतह तकरीबन मुकम्मल तौर पर अमरीकी अरकान पर मुश्तमिल है, जिसमें टोनी ब्लेयर और वर्ल्ड बैंक के सदर भी शामिल हैं। दूसरी सतह में इलाकाई अहमियत रखने वाले और दीगर अफराद शामिल हैं, मगर फ़लस्तीनी इसमें भी शामिल नहीं। असल फ़लस्तीनी शनाख्त और किरदार सिर्फ तकनीकी कमेटी में है जो फ़लस्तीनी माहिरीन पर मुश्तमिल है। लेकिन ये वाज़ेह नहीं कि इस बड़े गैर मुल्की बोर्ड ऑफ पीस और फ़लस्तीनी तकनीकी कमेटी के दरमियान ताल्लुक़ क्या होगा। और इसी बारे में मज़ीद बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ यरूशलेम से मौजूद हैं सहाफ़ी और तज्ज़ियेकार हरिंदर मिश्रा। हरिंदर, ये बताइएगा कि इसराइल को क्या एतराज़ात हैं मुख्तलिफ इस बोर्ड ऑफ पीस के बारे में, और क्या ये मंसूबा कोई हकीकी अमन ला सकेगा? देखिए, इसराइल की तरफ से इस पर काफ़ी सख्त रद्द-ए-अमल आया, और इसराइल की तरफ से ये कहा गया है कि जो एक अंडरस्टैंडिंग थी अमेरिका के साथ, उसमें साफ तौर पे इसराइल ने कह दिया था कि जब तक इसराइल किसी मुल्क को उसमें शामिल करने को लेकर के तैयार नहीं होता है, तब तक अमेरिका उसे मंजूरी नहीं देगा। और इसराइल की तरफ से खास करके जो है इस बात को लेकर के ऑब्जेक्शन किया गया था कि टर्की और तुर्की और कतर दोनों को इसमें शामिल न किया जाए। ये लगातार यहाँ पर कहा जाता रहा कि इन दोनों मुल्कों पर पूरी तरह से यकीन नहीं है इसराइल को। और जब ये बोर्ड ऑफ पीस में इन दोनों मुल्कों को शामिल करने की बात हुई और अमेरिका ने इसका ऐलान किया, तो यहाँ से यहाँ पर वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के दफ्तर से इस पर सख्त रद्द अमल आया है। और उसके बाद ये भी कहा गया है कि ये एक तरह से वादा जो खिलाफ वर्जी है, और उसके साथ ही साथ अमेरिका के तरफ से भी इस पर रद्द अमल आया, और अमेरिका ने कहा है कि ये अमेरिका का शो है, यानी कि ये फैसले जो हैं वो अमेरिका की तरफ से लिए जाएंगे, इस्राएली फैसला नहीं है। और जहां तक
اس کی کامیابی کو لے کر کے جو آپ بات کریں تو یہ ایک ایڈوائزری بورڈ ہے. یہ جو ہے اس کو کسی طرح سے جو ہے وہاں پر روز جی کی وہاں زندگی پر اس کا کوئی جو ہے وہ دخل نہیں ہوگا. جی اور یہ جو بورڈ ہے اس کو ایک اس طرح کا اس کو اس طرح کا فارم دینے کی کوشش ہے کہ اسے عالمی برادری کا جو ہے یقین، اس کا اعتماد جو ہے وہ جی ملا ہوا ہے، اور 60 جو ملک ہیں وہ اسے سپورٹ کر رہے ہیں. جی کوئکلی اگر یہ بتائیے کہ اس میں اعلیٰ سطح پہ کوئی فلسطینی نہیں ہیں اور جو ٹیکنیکل کمیٹی ہے اس میں وہ شامل ہیں، یہ کس طرح متاثر کرے گا؟ مختصراً بتائیے گا. دیکھیں یہ دراصل کئی لیئرز ہیں یہاں پر، کئی طرح کی کمیٹیاں ہیں، آپ پہلے بھی جیسا کہہ رہے تھے، لیکن یہاں پر فلسطینی جو ہیں وہ زمینی جو ساری کارروائی ہوگی اس میں فلسطینیوں کی جو ان کا اہم کردار ہوگا، اور علی شاد جو ہیں جو اسے لیڈ کریں گے. وہ ٹیکنوکریٹک کمیٹی جو بن رہی ہے جسے کہ نہ صرف تمام جی فلسطینی تنظیموں کا سپورٹ ملا ہوا ہے، بلکہ یہاں پر اسرائیل کی طرف سے بھی اس کو لے کر کے کسی طرح سے ناراضگی نہیں ظاہر کی جا رہی ہے. تو وہ کمیٹی جو ہے وہ دراصل زمین پر کام کرے گی. باقی جو چیزیں ہیں، باقی جو کمیٹیاں ہیں وہ ساری جو ہیں وہ ایک طرح سے ایڈوائزری رول میں رہیں. ہریندر، یہ پاکستان اور انڈیا جیسے ممالک کی شمولیت، پاکستان اور ترکی جیسے ممالک کی وہ انٹرنیشنل فورس میں شمولیت پر بھی کچھ اعتراضات تھے، اس کے بارے میں مختصراً بتائیے گا. دیکھیں ترکی کو لے کر کے تو اسرائیل کے جو تعلقات ہیں ترکی کے ساتھ وہ کافی اس میں اسٹریس ہے. کافی دونوں ایک دوسرے کے خلاف جو ہے بیانات دیتے رہے ہیں، اور دونوں ملکوں کے جو رہنما ہیں وہ ایک دوسرے پر لگاتار حملہ کرتے رہے. تو یہ تعلقات تو دن پر دن جو ہے وہ بد سے بدتر ہوتے گئے ہیں. لیکن جہاں تک پاکستان کا سوال ہے تو یہاں پر کسی طرح کا کوئی رد عمل اس کو لے کر کے نہیں آیا ہے. لیکن جو اسرائیل کے سفیر ہیں، جو ایمبیسڈر ہیں نیو دہلی میں، انہوں نے ایک بیان دیا اور انہوں نے کہا ہے کہ اس جو ISF جو بنے گا، جو انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس ہے، اس جی میں اسرائیل صرف انہی لوگوں کو شامل ہونے دے گا جو کہ ٹرسٹڈ جو ہیں ملک ہیں. جی یعنی کہ جن ملکوں پر ان کو یقین ہے، صرف انہی کے فوجیوں کو یا ان کے ہی لوگوں جی کو اس میں شامل ہونے دیں گے. یروشلم سے تفصیلات بتانے کا بہت شکریہ. اور اب ایک مختلف سٹوری پر بات کرتے ہیں، مگر صدر ٹرمپ اس میں بھی مرکزی کردار ہیں. صدر ٹرمپ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ ہر صورت میں گرین لینڈ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور اب ان کے اس مطالبے میں شدت آ گئی ہے. انہوں نے یورپی ملکوں پر 10% ٹیرف لگا دیے ہیں جو 1 فروری سے لاگو ہوں گے. یہ ٹیرف برطانیہ، ڈنمارک، ناروے، سویڈن، فرانس، جرمنی، نیدرلینڈ اور فن لینڈ پر لگیں گے، اور جون سے 10 سے بڑھ کر 25% ہو جائیں گے. اتوار کی رات اپنے سوشل میڈیا چینل ٹروتھ سوشل پر پوسٹ کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ نیٹو پچھلے 20 سال سے ڈنمارک کو کہہ رہا ہے کہ گرین لینڈ سے روسی خطرے کو دور کرے، لیکن ڈنمارک اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف ان کی یہ پوسٹ سامنے آئی ہے تو دوسری طرف یورپین لیڈر صدر ٹرمپ کی جانب سے ٹیرفز کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں. گرین لینڈ امریکہ کو نہ دینے کی وجہ سے لگنے والے ٹیرفز کی جو وجہ ہے، اس سے جو صورتحال سامنے آئی ہے، اس سلسلے میں یورپ امریکہ کے خلاف کیا جوابی اقدامات کر سکتا ہے، اس پر بات ہو رہی ہے. یورپی رہنماؤں کے علاوہ اقوام متحدہ کی جانب سے بھی تنقید کی گئی ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹریس نے BBC نیوز کے ٹوڈے پروگرام سے اسی بارے میں بات کی. کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ مانتے ہیں کہ قانون کی طاقت کی جگہ طاقت کے قانون کو لے لینی چاہیے، اور در حقیقت جب کوئی امریکہ کی موجودہ پالیسی کو دیکھتا ہے تو یہ واضح یقین نظر آتا ہے کہ ملٹی لیٹرل حل اب ریلیونٹ نہیں رہے، اور جو چیز اب اہمیت رکھتی ہے وہ امریکہ کے اثر و رسوخ کی طاقت کا استعمال، اور کبھی کبھی اس سلسلے میں انٹرنیشنل قانون کی روایت کے برعکس بھی. اور اسی تناظر میں صدر ٹرمپ نے ناروے کے وزیر اعظم کو ایک خط بھیجا ہے جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ دنیا تب تک محفوظ نہیں ہے جب تک گرین لینڈ پر ہمارا مکمل اور پورا کنٹرول نہیں ہو جاتا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ناروے کی جانب سے انہیں نوبیل کا امن انعام نہ دینے کے فیصلے کے بعد اب وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ان پر بس صرف امن ہی کے بارے میں سوچنے کی ذمہ داری ہے. اب ایک فٹ بال ٹورنامنٹ کے فائنل کی بات کرتے ہیں جس میں ایک بہت ہی عجیب و غریب واقعہ ہوا ہے. افریقہ کپ آف نیشنز میں سینیگال اور موروکو کے درمیان میچ ہو رہا تھا، لیکن دونوں میں سے ایک ٹیم غصے میں آ کر فائنل کے دوران میدان چھوڑ کر باہر چلی گئی. وہ کیوں، یہ آپ کو بتاتے ہیں ٹرینڈنگ سیکشن میں.
اوکے تو افریقہ کپ آف نیشنز کے فائنل میں سینیگال اور موراکو کے درمیان ہوا اور میچ کے آخری لمحوں میں ریفری نے سینیگال کے ایک گول کو ڈس الاؤ کیا اور پھر ایک اور فیصلے میں ویڈیو ریویو کے بعد موراکو کو پینلٹی دی۔ سینیگال کی ٹیم سخت غصے میں آ گئی اور ان کے کوچ نے پلیئر سے کہا کہ وہ فیلڈ چھوڑ دیں۔ اس کی وجہ سے میچ 17 منٹ تک رکا رہا، لیکن اس سب کے بعد جب میچ دوبارہ شروع ہوا اور پینلٹی لی گئی تو سینیگال کے گول کیپر نے گول نہیں ہونے دیا۔ میچ کے 94 منٹ میں سینیگال نے ایک گول کر کے برتری حاصل کی اور فائنل میں کامیابی حاصل کی۔ فیفا کے صدر جانی انفینٹینی زیادہ خوش نہیں تھے۔ انہوں نے میچ کے بعد اپنی ایک انسٹاگرام پوسٹ میں کہا کہ ہم سینیگالی کھلاڑیوں اور تکنیکی عملے کے رویے کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ کھیل کے میدان کو چھوڑ کر جانا ناقابل قبول ہے۔ اسپین میں ایک بہت ہی خوفناک حادثہ ہوا ہے۔ 2 تیز رفتار ٹرینوں کے ٹکرانے سے کم از کم 39 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ میڈرڈ کی طرف جانے والی ایک ٹرین پٹری سے اتری اور دوسری طرف سے آنے والی ٹرین سے ٹکرا گئی۔ درجنوں مسافر شدید زخمی ہوئے ہیں اور ان کا علاج جاری ہے۔ بیری کیفری کی رپورٹ پیش کر رہے ہیں سمیت ککرو۔ یہ منظر جنوبی اسپین میں 2 تیز رفتار ٹرینوں کے درمیان تصادم کے بعد کا ہے۔ یہ حادثہ اتوار کی شام مقامی وقت کے مطابق 7 بجے سے کچھ دیر قبل پیش آیا۔ ملاگا سے میڈرڈ جانے والی ایک ٹرین اندلوشیا میں کورڈوبا شہر کے قریب پٹری سے اتر گئی اور دوسری پٹری پر چلی گئی جہاں وہ سامنے سے آنے والی ٹرین سے ٹکرا گئی۔ Avanzar a los primeros coches del tren que aún hay asientos vacíos. ایک مسافر نے تصادم کے لمحے کو زلزلے کی طرح محسوس ہونے والا قرار دیا اور بتایا کہ بچ جانے والوں نے باہر نکلنے کے لیے کھڑکیاں توڑ دی۔ امدادی کاموں میں مدد کے لیے فوجی اہلکاروں کو روانہ کیا گیا۔ ملاگا سے سفر کا انتظام کرنے والی ریل کمپنی آئی وائیو نے بتایا کہ پٹری سے اترنے والی پہلی ٹرین میں تقریباً 300 مسافر سوار تھے، جبکہ رینفے کی چلائی جانے والی دوسری ٹرین میں تقریباً 100 مسافر تھے۔ اگرچہ حادثے کی وجہ ابھی تک معلوم نہیں ہو سکی ہے، لیکن اسپین کے وزیر ٹرانسپورٹ نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ پٹری سے اترنے کا یہ واقعہ ایک سیدھے ٹریک پر ہونا بہت عجیب ہے۔ اگرچہ اسپین میں ریل کا سفر عام طور پر بہت محفوظ اور قابل بھروسہ ہوتا ہے، لیکن اس واقعے سے بلا شبہ 2013 میں پٹری سے اترنے کے اس واقعے کی یادیں تازہ ہو گئیں جب ملک کے شمال مغرب میں سینٹیاگو دے کمپوسٹیلا کے باہر ایک ٹرین پٹری سے اتر گئی تھی۔ اس حادثے میں 79 افراد ہلاک ہوئے تھے اور یہ 40 سالوں میں اسپین کا بدترین ریل حادثہ تھا۔ کنگ فلپ اور کوئین لیٹیزیا نے کہا کہ وہ اس تازہ ترین واقعے کی خبروں پر بڑی تشویش کے ساتھ نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اسپین کے وزیر اعظم پیڈرو سینچیز کا کہنا ہے کہ حکومت متاثرہ افراد کی مدد کے لیے ایمرجنسی سروسز کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے۔ اب انڈیا کا رخ کرتے ہیں، جہاں شہر گجرات میں پتنگوں کا فیسٹیول بہت مشہور ہے۔ جب فیسٹیول ہوتا ہے تو آسمان رنگ برنگی پتنگوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے۔ اچھا، اس فیسٹیول میں پتنگوں کو اڑانے کے لیے مانجا اتر پردیش کے شہر بریلی سے جاتا ہے، اور بریلی کا مانجا صرف گجرات نہیں بلکہ ملک سے باہر بھی جاتا ہے۔ اب یہ مانجا مارکیٹ میں کافی مہنگا ہو گیا ہے، لیکن جو لوگ اسے بناتے ہیں وہ غربت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ پورا دن کام کر کے بھی انہیں مشکل سے 500 روپے ملتے ہیں۔ بی بی سی نیوز کی ٹیم مانجا بنانے والوں سے ملی اور ان کی کہانیاں سنی۔ انڈیا کی ریاست گجرات میں آج کل پتنگوں کا تہوار ہے، لیکن گجرات سے 1100 کلومیٹر دور ان پتنگوں کو اڑانے والا مانجا اتر پردیش کے شہر بریلی میں بنایا جاتا ہے۔ بریلی کا مانجا پوری دنیا میں مشہور ہے۔ یہاں کا مانجا فرانس اور سعودی عرب تک بھیجا جاتا ہے، لیکن اس تیز دھار مانجا بنانے والوں کی زندگیاں مشکل ہیں اور وہ غربت کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ یہ ایسی ہم 5 بجے تک 400 450 روپے پیدا کر پاتے ہیں، صبح 6 بجے سے رکھ کے۔ بھوکے سوئے، بعض دن ایسا کہہ دن ہو جائیں، 3 4 دن ہو جاتے ہیں بھوکے کو، لیکن ہم کسی سے کہتے نہیں ہیں، بس اپنے دل میں مار کے رہتے ہیں۔ ہم اپنے بچوں کو بھی نہیں بتاتے، ہمارا بچہ اب پریشان ہوئے وہ بھی۔ دہائیوں سے یہ مانجا پتھر کے پاؤڈر، گوند سے بنی چٹنی، دار چینی، میدا، لکڑی کا پاؤڈر اور اس سب غول سے تیار کیا جاتا ہے۔
मांझे को बनाने के लिए एक कारीगर को तकरीबन एक दिन में 5 से 7 किलोमीटर तक चलना पड़ता है। अगरचे इस मांझे का एक गोला अहमदाबाद में 800 रुपये में फरोख्त होता है, लेकिन यहाँ एक कारीगर को रोज़ाना मजदूरी के 400 रुपये मिलते हैं। गुजर तो नहीं हो पाता, मगर चटनी रोटी से अपनी चल रही। ये है मतलब जैसी तबीयत ख़राब हो जाती है घर वालों की तो कर्ज़ा लेना पड़ता है, कर्ज़ा लेके गुजारा करना पड़ता है, वरना तो इसमें खाना पीना ही चल गया 200-300 रुपये में। मांझा बनाने वालों की गुर्बत का ये हाल है कि वो अपनी बीमारी का इलाज भी नहीं करा सकते हैं। मुमताज़ 40 साल से इस काम से वाबस्ता हैं, लेकिन उनके पास अपनी ही आंखों का इलाज कराने के लिए 1500 रुपये भी नहीं हैं। इस आँख से भी नहीं दिख रहा है। हाँ, दिखाया मैंने तो उन्होंने कहा था ऑपरेशन होगा। अब ऑपरेशन के लिए भाई इतने पैसे नहीं है। डिस्ट्रिक्ट में भी गया तो वहाँ भी खर्चा ही बता रहे हैं कम से कम 1000-1200 रुपये का डिस्ट्रिक्ट में भी, और दूसरी जगह 5-6 हज़ार का खर्चा बता रहे हैं। बता दिया आपको 5 में किराया टूट चुका है। अब मुझे कहाँ से दूंगा ये मेरा अल्लाह ही जानता है। मुमताज़ अकेली नहीं है, ज़्यादातर कारीगर किराए के छोटे छोटे घरों में रहते हैं और अपने अहल खाना के साथ गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बच्चियों को नहीं पढ़ा सकते सही से, समझ लो, पोतियों को, चाहे हमारे कने बेटे कने हमारे कने हो, हमारे कने के बेटे कने, तो हम पोतियों को पढ़ा लें कहीं, बस सिपारा बनने भेजते हैं बच्चों को। शुएब का ख़ानदान 5 नस्लों से इस काम से मुंसलिक है, लेकिन अब वो ये हुनर अपनी औलाद को सिखाना नहीं चाहते। जैसे पहले नए नए लड़के बच्चे सीखते थे, माँ बाप सिखाते थे काम को, अब कोई नहीं सिखा रहा है उनको। बस इसमें काम में मजदूरी भी कम है, खर्चे ज़्यादा हैं, इस वजह से भी लोग हट रहे हैं। बाकी यही सोच रहे हैं अल्लाह पाक पढ़ जाए, वो बच्चे पढ़ जाएँ, कुछ और काम देखेंगे, उनको कुछ और ही सिखाएंगे, ये नहीं सिखाएंगे। इस वक्त बरेली के मांझे की सनत को 2 बड़े चैलेंजेस का सामना है। एक चीन से आने वाला सस्ता मांझा, और दूसरा ये कि जो कारीगर नस्ल दर नस्ल इस मांझे को बनाते आ रहे हैं, वो नहीं चाहते कि उनके बच्चे भी यही काम करें। हमें यकीन है कि आपको BBC न्यूज़ उर्दू का प्रोग्राम जहानुमा पसंद आया होगा। इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ YouTube और Facebook के ज़रिए शेयर करें। खालिद करामत को अब इजाज़त दें।